فویل للمصلین، بڑی بربادی نمازیوں کے لیے، الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں سے غافل رہتے ہیں، کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، کبھی وقت پہ پڑھی کبھی وقت ٹال دیا، غمی آئی پریشانی آئی تو نمازی بن گیا، خوشحالی آئی فراوانی آئی، خوشی کا موقع آیا نماز چلی گئی، گھر میں ہے نمازی ہے، سفر میں ہے نماز کوئی نہیں، فارغ ہے نمازی ہے، ذرا سی مشغولی آئی نماز کوئی نہیں، جی چاہا مسجد میں چلا گیا، جی نہ چاہا نماز جیسی کیسی پڑھ لی، کبھی نماز جماعت سے کبھی یوں ہی پڑھ لی، فویل للمصلین، ایسی نمازیوں کے لیے بربادی ہے، نمازیوں کے لیے بربادی، الذین هم عن صلاتهم ساهون، ایمان کی نشانی کیا ہے؟ الذین یقیمون الصلاۃ، جو نماز کی پابندی کرتے ہیں، کچھ ہو جائے نماز نہیں چھوڑتا، سفر ہو حضر ہو صحت ہو بیماری ہو، ہاں اسلام نے اس میں ترمیم کر دی ہے، سفر میں تھوڑی سی پڑھ لے، بیماری میں بیٹھ کے پڑھ لے، وضو نہیں پانی استعمال نہیں کر سکتا تیمم کر لے، لیکن بن نماز کے ایمان اس کا کوئی جوڑ کوئی نہیں، بن نماز کے اسلام اس کا وجود کوئی نہیں، الذین یقیمون الصلاۃ، نماز کی پابندی کرنے والے ہیں.